5 लाख रुपए का स्टैम्प पेपर पे लिखवा लेना, ठीक है। बे औलाद जोड़ों को बच्चे फरोख्त करने के बाद उन्हें ब्लैकमेल करने वाला गैंग। देखिए मेरे पास 14 की लिस्ट है, वो बिल्कुल कंफर्म है। हो गए ना, ये वो है जो हम अब तक पहुंचे हैं। अपनी नौइयत का अजीबो गरीब जुर्म। आपको बताया किसने कि सरेआम की टीम काम कर रही है? उसके बाद मैं उसके बाद आपने सेफ साइड के लिए कि कोई रेड ना हो कार्रवाई। जी सर। लेकिन हम आ गए आपके पास। हमें तुमने वहां लाके खड़ा कर दिया कि हम ना उन फैमिलीज को जिनके हमें नंबर भी पता है, जिनके घर भी पता है, मगर बच्चे उनके पास हैं, उनसे हम बच्चे कैसे वापस लें? और जिन बदबख्तों ने बेच दिए हैं वो तो बिल्कुल इस काबिल नहीं है कि उनको वो बच्चे वापस किए जाएं। आज के सरेआम में नौमौलूद बच्चे बेचने वाला एक गैंग बेनकाब होने जा रहा है, जिसने कम से कम 14 मासूम बच्चे फरोख्त करने का एतराफ किया। होश संभालने से पहले ही कई लाख में बेच दिए जाने वाले बच्चे कभी ये जान ही नहीं पाते कि उनके माँ बाप कौन थे, उनके बहन भाई कौन हैं और उन्हें किस जुर्म की सजा में भेड़ बकरियों की तरह बेच दिया गया। जिनसे बाजार की तरह फरोख्त किए जाने वाले बच्चे और बच्चियां कभी तो अस्पतालों और मैटरनिटी होम से चोरी किए जाते हैं, कभी मजबूर और गरीब माँ बाप को लालच देकर उनसे उनके जिगर का टुकड़ा पैदा होते ही औने पौने दामों खरीद लिया जाता है और फिर उसे लाखों रुपए में आगे बेच दिया जाता है। नौमौलूद बच्चों की खरीदो फरोख्त के इस भयानक कारोबार का सबसे स्याह पहलू ये है कि अक्सर बच्चे माँ बाप को धोखा देकर फरोख्त किए जाते हैं। माँ को बताया जाता है कि उसके यहाँ मरा हुआ बच्चा पैदा हुआ है और उसके जिंदा सलामत बच्चे को बेच दिया जाता है। टीम सरेआम ने नन्हे बच्चों को फरोख्त करने वाले मुतअद्दिद गिरोह इससे पहले भी बेनकाब किए हैं, लेकिन आज जिस गैंग के खिलाफ हम कार्रवाई करने जा रहे हैं, बच्चों की फरोख्त के हवाले से ये अब तक का सबसे बड़ा गैंग है। नौमौलूद बच्चों की खरीदो फरोख्त के धंधे की सरगना डॉक्टर मदीहा को पकड़ने में टीम सरेआम को कई महीने लगे, इसलिए कि डॉक्टर मदीहा टीम सरेआम ही के एक कारकुन की करीबी अजीजा निकली और हम इस बारे में बिल्कुल नहीं जानते थे। डॉक्टर मदीहा से बच्चे और बच्चियां खरीदने की डील की खुफिया रिकॉर्डिंग जब महफूज करने के लिए सरेआम के एडिटिंग रूम में आई तो टीम सरेआम के उस कारकुन ने वो वीडियो देखने के बाद फिल फौर अपनी अजीजा डॉक्टर मदीहा को खबरदार कर दिया कि टीम सरेआम तुम्हारे ताक़ुब में है और उसे ये भी बता दिया कि आज तुमने बच्चे बेचने की जो डील की है वो डील कोई और नहीं बल्कि टीम सरेआम के नुमाइंदे और मेरे कोलीग कर रहे थे। सिर्फ यही नहीं, उसने अपनी अजीजा को ये भी बताया कि इकरारुल हसन और बाकी टीम कब उसके खिलाफ कार्रवाई करने का इरादा रखती है। टीम सरेआम के जो नुमाइंदे डॉक्टर मदीहा से राब्ते में थे वो इस बात पर हैरान थे कि नौमौलूद बच्चे फरोख्त करने की डील करने और एडवांस पैसे लेने के बाद डॉक्टर मदीहा अचानक से गायब क्यों हो गई है। मदीहा से न सिर्फ राब्ता खत्म हो गया था बल्कि उसने अपने क्लिनिक आना भी छोड़ दिया था, हत्ता के उसका नंबर भी बंद था, जिसका वाज़ेह मतलब था कि टीम सरेआम के इस स्टिंग ऑपरेशन की खबर किसी तरह लीक हो गई है। फिर हमने किस तरह इस बात का सुराग लगाया कि खबर लीक करने वाला कौन है, उसका बच्चे बेचने वाली मुलजिमा के साथ क्या ताल्लुक है और फिर कैसे उस टीम मेंबर को पता चले बगैर ही हमने डॉक्टर मदीहा के खिलाफ कार्रवाई की, ये सब आप जानेंगे तो हैरान रह जाएंगे। टीम सरेआम से एक खानदान ने राबिता किया और ये होशरुबा इंकशाफ किया कि वो बच्चे फरोख्त करने वाले एक गैंग की ब्लैकमेलिंग का शिकार हो रहे हैं। उन्होंने बताया कि फेसबुक पर अडॉप्ट अ चाइल्ड के नाम से बने हुए एक ग्रुप में एक खातून ने मैसेज किया कि हमारे पास एक बच्ची गोद लिए जाने के लिए मौजूद है, अगर कोई बे औलाद जोड़ा इसे अडॉप्ट करना चाहता है तो हमसे राबिता करे। टीम सरेआम से शिकायत करने वाले जोड़े ने बताया कि उन्होंने फायजा नामी इस आईडी से राबिता किया तो इन्हें नॉर्थ नाज़िमाबाद के एक मैटरनिटी क्लिनिक पर बुलाया गया और बगैर कोई मुआवजा लिए बच्ची इनके हवाले कर दी गई।
چند دن گزرنے کے بعد جب اس ننھی بچی اور اس جوڑے میں ایموشنل اٹیچمنٹ ہو گئی تو بچی دینے والی فائزہ اور ڈاکٹر مدیحہ بہانے سے اس جوڑے سے رقم کا مطالبہ کرنے لگے۔ بچی کے والدین کے نام پر مانگی جانے والی رقم 6 لاکھ روپے تک جا پہنچی کہ یا تو بچی واپس کر دیں یا پھر بچی کے حقیقی والدین کی مدد کے لیے 6 لاکھ روپے ادا کریں۔ یہ اپنی نوعیت کا عجیب و غریب کرائم تھا، جہاں بچے اور بچیاں فروخت تو کیے ہی جا رہے تھے، لیکن بچے یا بچی سے جذباتی وابستگی پیدا کر کے بچے گود لینے والوں کو بلیک میل بھی کیا جا رہا تھا۔ اس گینگ کے ہاتھوں بلیک میل ہونے والے جوڑے نے ٹیم سریام کو بتایا کہ ان کے پاس بچی کے عوض ادا کرنے کو 6 لاکھ روپے نہیں ہے اور نہ ہی وہ بچی کو واپس کرنا چاہتے ہیں، سو ان کی مدد کی جائے۔ اور اس کی جو ایج بتائی گئی تھی اس بچی کو فروخت کرتے ہوئے اس فیملی کو، وہ ایج بتائی گئی تھی 40 دن، لیکن ڈاکٹرز یہ کہہ رہے ہیں کہ 2.5 سے 3 ماہ اس کی عمر ہے۔ یہ وہ ننھی سی گڑیا ننھی پری ہے جسے بیچ دیا گیا تھا۔ اب اس کے ماں باپ نے اسے فروخت کیا اور جو یہ بیچ میں سو کالڈ ڈاکٹر ہیں انہوں نے اسے آگے فروخت کیا، یا پھر یہ کہیں سے چوری کر کے لائی گئی، یا پھر ماں باپ کو دھوکہ دیا گیا کہ آپ کی جو بچی یا بچہ پیدا ہوا تھا وہ مردہ پیدا ہوا تھا، اور الٹیمیٹلی اس بچی کو آگے فروخت کر دیا گیا۔ 5 لاکھ روپے آپ سے اس کے طلب کیے گئے۔ ابتدائی طور پر یہ بچی ان کو دے دی گئی، جس طرح اڈاپٹ کروا دی گئی۔ پھر جب ان کی جذباتی وابستگی ہو گئی اس بچی سے، ظاہر ایک پیار کا رشتہ قائم ہو گیا، پھر ان کو بلیک میل کر کے پیسے مانگے جانے لگے اور پیسے 5 لاکھ روپے تک پہنچے۔ انہوں نے چیک دے کر کچھ وقت حاصل کیا اور پھر ہم بطور ٹیم سریام اس کیس میں انوالو ہوئے۔ ذرا ہمیں بتائیں کہ آپ کو پتہ کیسے چلا کہ یہ بچی ہے موجود ہے اڈاپٹ کرنے کے لیے؟ فیس بک پہ میں نے ایڈ دیکھا تھا تو میرا ان سے کانٹیکٹ ہوا، فائزہ ندیم سے آئی ڈی تھی، تو وہ کہنے لگی جی میرے پاس ایک بیبی گرل ہے، اگر آپ اڈاپٹ کرنا چاہیں تو ہمیں دینی ہے وہ۔ تو میں نے کہا اچھا۔ آپ تک آپ کو ضرورت تھی بچے؟ جی، لیکن آپ تک وہ ایڈ کس طرح سے پہنچا کہ آپ کچھ ایسے سرچ کرتی رہتی؟ جی فیس بک پہ میں تھی تو اس پہ ایک اڈاپٹ چائلڈ کے نام سے کوئی گروپ بنا ہوا ہے، اس میں تھی یہ فائزہ ندیم کے نام سے۔ تو یہ کہنے لگی میرے پاس بیبی گرل ہے، اگر آپ نے اڈاپٹ کرنی ہے تو آپ کر سکتی ہیں۔ تو میں نے کہا اچھا تو کیا اس کا پروسیجر ہوگا؟ تو کہنے لگی کہ اس کے والدین سے تو نہیں ملواؤں گی، یہ ہے کہ میں آپ کو لکھوا دوں گی ایگریمنٹ پہ۔ پہلے میں نے کہا ہم میڈیکل کروائیں گے، تو کہنے لگی ٹھیک ہے آپ میڈیکل کروا لیں، لے لیں، وہ خود دینے بھی آئیں گے۔ مطلب کہ میں نے کہا تھا ہم چیک اپ کروائیں گے، مطلب صحیح ہے بچی نارمل ہے۔ جب ہم لے کر آ گئے 3-4 دن ہم نے اس کو رکھا، اس کو چیک ویک کروایا، اس کی الرجی بہت ہوئی ہوئی تھی۔ اس کے بعد 4 سے 5 دن ہوئے ہیں، وہ پھر جو ہے نا الٹی سیدھی باتیں کرنے لگی کہ FIR کٹوا رہی ہوں۔ دونوں میاں بیوی کے NIC کی کاپی دی تھی ہم نے ان کو جب بچی لی تھی، تو FIR کٹوا رہی ہوں، آپ لوگوں کے گھروں میں جا کے میں شور شرابہ کروں گی، آپ نے بچے اغوا کرتے ہو، آپ لوگ بیچتے ہو، ورنہ تو مجھے 6 لاکھ روپے دو۔ جی اس کے والدین کو ضرورت ہے۔ کیا کہہ کے مانگے کہ ان کے والدین کو ضرورت ہے اس کے، لیکن والدین سامنے نہیں آئیں گے، بس 6 لاکھ روپے ان کو چاہیے، تو آپ وہ دو، ورنہ تو بچی آپ واپس لا کے دو، ورنہ میں نا FIR کٹوا رہی ہوں اس کی۔ ہم نے پھر جو ہے نا اس کو دینے گئے، محسوس ہوا کہ آپ نے تو اس کو پھر نام رکھ لیا اس کا، اس کے ساتھ علاج کروانا شروع کیا؟ بہت ہم لوگ تو بس ٹوٹ گئے تھے ایک طرح سے۔ ہم لے کے گئے وہاں پر، جب میں لے کے گئی تو کہنے لگی آپ ایک ایگریمنٹ پیپر لیتے ہوئے آنا ہے، اسٹامپ پیپر، تو جب آپ دو گی نا اس کو تو میں اس کے والدین سے بات کر کے نا آپ کو اسی دلوا دوں گی، مدیہ نے کہا، ڈاکٹر مدیہ نے۔ جب وہاں ہم لے کر پہنچے تو فائزہ جو ہیں انہوں نے آتے ہی ساتھ یہ بچی چھین لی۔ ہم لوگ وہاں روئے بھی، ہم نے ہاتھ بھی جوڑے ان کے کہ آپ دے دو، اتنے پیسے ہم کہاں سے دیں گے؟ تو کہنے لگے نہیں مدد نہیں کر سکتی، 6 لاکھ نہیں دے سکتی تو بچی نہیں ملے گی۔ پھر ہم نے سریام کی ٹیم سے رابطہ کرا، نمبر وغیرہ لے کے ویڈیو سے، بس اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہوا، 2 سے 3 بس وہ ہمیں پتہ ہے اور ہم ناظرین سے شیئر کریں گے انشاءاللہ۔ سو آئیے بسم اللہ کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جتنے بچوں کی زندگیاں ہم محفوظ بنا سکیں، اللہ کی مہربانی سے اور آپ سب کی دعاؤں سے انہیں محفوظ کریں انشاءاللہ۔